نیت شوق بھر نہ جائے کہیں، نیت شوق بھر نہ جائے کہیں، تو بھی دل سے اتر نہ جائے کہیں۔ آج دیکھا ہے تجھ کو دیر کے بعد، آج دیکھا ہے تجھ کو دیر کے بعد، آج کا دن گزر نہ جائے کہیں۔ نہ ملا کر اداس لوگوں سے، نہ ملا کر اداس لوگوں سے، حسن تیرا بکھر نہ جائے کہیں۔ آرزو ہے کہ تو یہاں آئے، آرزو ہے کہ تو یہاں آئے، اور پھر عمر بھر نہ جائے کہیں۔ جی جلاتا ہوں اور یہ سوچتا ہوں، جی جلاتا ہوں اور یہ سوچتا ہوں، رائیگاں یہ ہنر نہ جائے کہیں۔ آؤ کچھ دیر رو ہی لے ناصر، آؤ کچھ دیر رو ہی لے ناصر، پھر یہ دریا اتر نہ جائے کہیں۔ آؤ کچھ دیر رو ہی لے ناصر، پھر یہ دریا اتر نہ جائے کہیں۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ غزل پسند آئی ہوگی۔ میری آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور اگر آپ کو یہ شاعری اچھی لگی ہے تو آپ اسے دوستوں کے ساتھ، اپنے پیاروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے مجھے بتائیں کہ آپ اس شاعری کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں۔